बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क़यामत के दिन चाँद और सूरज को जहन्नुम में क्यों डाला जाएगा। यह जानने के लिए और इसे अच्छी तरह से डिटेल में समझने के लिए इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिसे इस बारे में शक हो कि मैदान महशर मुल्क शाम में कायम होगा तो उसे यह आयत मुबारका पढ़ लेनी चाहिए। हुवल्लज़ी अख़रजल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबी मिन दियारिहिम लिअव्वलिल हश्र। हज़रत मुआविया बिन हैदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम उस तरफ जमा किए जाओगे, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुल्क शाम की तरफ इशारा फरमाया। हज़रत समरा बिन जुंदूब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम बैतुल मुक़द्दस की तरफ मैदान महशर में जमा होगे। हज़रत वहाब बिन मंबा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने बैतुल मुक़द्दस से फरमाया था कि मैं तुझ पर अपना अर्श रखूँगा और तेरी तरफ अपनी मखलूक को जमा करूँगा, और तेरे पास दाऊद अलैहिस्सलाम सवार होकर आएंगे। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये चाहे कि वो क़यामत के दिन को ऐसा देखे जैसा कि नज़र के सामने है, तो उसे चाहिए कि वो सूरा इज़ा शम्सु कुव्विरत और सूरा इज़ा समाउन फ़तरत और सूरा इज़ा समाउन शक्कत पढ़े। क़यामत के दिन एक आवाज़ लगाने वाला आवाज़ लगाएगा जिसे सब मखलूक़ात सुनेंगी। वो कहेगा, हर वो कौम जो खुदा को छोड़कर जिन माबूदों की इबादत करते थे, यानी जिनको वो पूजते थे, वो उन्हीं के साथ हो जाएं। चुनांचे हर शख्स के सामने उसके उसी माबूद की शक्ल बना दी जाएगी जिसकी वो इबादत किया करता था। एक फ़रिश्ते की शक्ल हज़रत ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम जैसी और एक फ़रिश्ते की शक्ल हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जैसी बना दी जाएगी। चुनांचे ईसाई और यहूदी उन दोनों के पीछे चल पड़ेंगे। फिर ये माबूद उन्हें जहन्नुम की तरफ ले जाएंगे। फिर अब कोई नहीं बचेगा, सिर्फ मोमिन रह जाएंगे, और मोमिनीन में कुछ मुनाफिक भी होंगे। अल्लाह ताला उनके सामने जिस हालत में चाहेगा ज़ुहूर करेगा और फरमाएगा, ऐ लोगो, सब लोग चले गए, अब तुम भी अपने खुदा के साथ जिसकी तुम इबादत किया करते थे उसके साथ चले जाओ। वो अर्ज़ करेंगे कि खुदा की कसम, अल्लाह के सिवा हमारा कोई माबूद नहीं, हम गैरुल्लाह की इबादत नहीं करते थे। फिर अल्लाह ताला मोमिनों को अपने जलवे की हल्की सी झलक दिखाएगा जिससे वो पहचान लेंगे कि वही उनका हकीकी रब है। मोमिनीन ये देखकर सजदे में चले जाएंगे, जबकि मुनाफिकीन सर के बल जा गिरेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला उनकी पीठ को बैल के सींग की तरह सख्त कर देगा। फिर अल्लाह ताला जब मोमिनीन को हुक्म देगा तो वो अपने सर उठाएंगे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं आपको देख रहा हूँ कि आप बूढ़े हो रहे हैं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे सूरा हूद, सूरा वाक़िया, सूरा सूर, सूरा मुरसलात, सूरा अम्मा यतसाअलून और सूरा इज़ा शम्सु कुव्विरत ने बूढ़ा कर दिया है। हज़रत अबू मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इज़ा शम्सु कुव्विरत का मतलब ये बयान फरमाया है कि सूरज को बेनूर करके दोज़ख में डाल दिया जाएगा, और इज़न नुजूमुन कदरत का मतलब ये बयान किया है कि सितारों को तोड़कर जहन्नुम में डाल दिया जाएगा, और हर उस माबूद को जिसकी खुदा के सिवा परस्तिश की गई, यानी उसकी पूजा की गई, तो उसको दोज़ख में डाला जाएगा, सिवाय हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा के। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इज़ा शम्सु कुव्विरत की तफसीर यानी एक्सप्लेनेशन में फरमाते हैं कि अल्लाह ताला सूरज, चांद, सितारों को क़यामत के दिन समुंदर में फेंक कर उनकी रोशनी को ख़त्म कर देगा। फिर अल्लाह ताला पश्चिम की तरफ से हवाएं चलाएगा जो समुंदर को भड़काकर आग में बदल देंगी। और कुछ हजरात ने ये फरमाया है कि जब सूरज को समुंदर में फेंका जाएगा तो उससे समुंदर खौल उठेगा
پھر آگ میں بدل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سورج اور چاند بے نور کر دیے جائیں گے۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قیامت سے پہلے 6 نشانیاں ظاہر ہوں گی۔ لوگ بازاروں میں چل پھر رہے ہوں گے اور سورج کی روشنی بجھ جائے گی۔ ابھی وہ اسی حالت میں ہوں گے کہ پہاڑ زمین پر گر پڑیں گے اور زمین لرزنے لگے گی، جس سے جنات گھبرا کر انسانوں کی طرف اور انسان گھبرا کر جناتوں کی طرف بھاگیں گے، اور جانور، پرندے اور درندے آپس میں خلط ملط ہو جائیں گے، یعنی ایک دوسرے سے مل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جب جنگل کے جانوروں میں رول پڑ جائے، یعنی ایک دوسرے سے مل جائیں گے، اور جب بیاتی اونٹنیاں چھٹی پھرے گی اور جب دریا جھونکے جائیں گے، اس وقت جنات انسانوں سے کہیں گے کہ ہم تمہیں کہتے ہیں کہ سمندر کی طرف چلو۔ جب وہ وہاں پہنچیں گے تو آگ ہی آگ نظر آئے گی، جس سے شعلے اٹھ رہے ہوں گے۔ لوگ اسی حال میں ہوں گے کہ اچانک زمین پھٹ کر 7ویں آسمان سے جا ملے گی۔ تب ان پر ایک ایسی ہوا چلے گی جو انہیں موت کی گود میں سلا دے گی۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ آسمان کی حالت بدلتی رہے گی، کبھی تو وہ المحل کی طرح ہوگی، کبھی وہ وردتد کا دہان اور کبھی واہیہ کی طرح ہوگی۔ آسمان پھٹتا رہے گا اور اس کے حالات بدلتے رہیں گے۔ حضرت محمد بن کعب رحمۃ اللہ علیہ کی روایت سے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن لوگوں کو اندھیرے میں اٹھایا جائے گا اور آسمان کو لپیٹا جا چکا ہوگا، ستارے جھڑ چکے ہوں گے، سورج اور چاند ختم ہو جائیں گے، اور ایک اعلان کرنے والا یعنی آواز لگانے والا آواز لگائے گا تو لوگ اس آواز دینے والے کے پیچھے دوڑیں گے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جس کا ترجمہ ہے، اس دن پکارنے والے کے پیچھے دوڑیں گے، ٹیڑھی نہیں جس کی بات۔ سورہ طٰہٰ۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں جنت میں جاؤں گا اور اپنے رب اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھوں گا تو اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی تعریف اور بزرگی بیان کرنے کی ایسی اجازت دے گا جو اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہیں دی ہوگی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، یا محمد اپنا سر اٹھائیں، شفاعت کریں، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی، آپ سوال کریں، آپ کو عطا کیا جائے گا۔ جب میں سر اٹھاؤں گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھے گا کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خوب جانتا ہے۔ میں عرض کروں گا، یا اللہ، تو نے مجھ سے شفاعت کا وعدہ فرمایا تھا، پس تو جنتیوں کے حق میں میری شفاعت قبول فرما لے تاکہ وہ جنت میں داخل ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں نے ان کے حق میں آپ کی شفاعت قبول کی اور ان کو جنت میں داخل ہونے کی اجازت دے دی۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا ہے، تم دنیا میں اپنی بیویوں اور گھروں کو اس سے زیادہ نہیں پہچانتے جس طرح جنت والے اپنی بیویوں کو اور گھروں کو پہچانتے ہیں۔ پس ہر آدمی 72 حوروں سے ہم بستری کرے گا، جنہیں اللہ تعالیٰ ہر جنتی کے لیے پیدا کرے گا، اور اولاد آدم علیہ السلام میں سے 2 عورتوں سے بھی ہم بستری کرے گا، جنہیں عبادت خداوندی کی وجہ سے جنت کی عورتوں پر فضیلت حاصل ہوگی، اور ان میں سے پہلی سے یاقوت کے کمرے میں سونے کے تخت پر ہم بستری کرے گا جو موتیوں سے گھرا ہوگا، اور اس عورت نے ریشم کے 70 جوڑے پہنے ہوں گے۔ اگر جنتی اپنا ہاتھ اس کے دونوں کندھوں کے بیچ رکھ کر اپنے ہاتھ کی طرف دیکھے گا تو اسے اپنے ہاتھ اس کے سینے میں سے اس کے کپڑوں اور چمڑی اور گوشت کے پیچھے سے بھی دکھائی دے گا، یہاں تک کہ جنتی اس کی پنڈلی کے گودے کو بھی اس طرح دیکھ سکے گا جس طرح تم میں سے کوئی یاقوت کی نلکی میں دھاگے کو دیکھ سکتا ہے۔ اس کی بیوی کا جگر اس کے لیے آئینہ ہوگا اور اس کا جگر بیوی کے لیے آئینہ ہوگا، اور جب وہ اپنی بیوی کے پاس ہوگا تو نہ وہ اس سے اکتائے گا اور نہ ہی اس کی بیوی اس سے اکتائے گی، اور جب بھی وہ اس کے پاس آئے گا اسے ہر بار کنواری ہی پائے گا، نہ مرد کا ذکر سستی کرے گا اور نہ ہی بیوی کی فرض کو کوئی شکایت ہوگی۔ اس دوران انہیں آواز دی جائے گی کہ تم دونوں میں سے کوئی بھی سیر نہ ہوگا اور نہ ہی منی نکلے گی۔ جنتی مرد سے کہا جائے گا، تیرے لیے اور بھی بہت سی بیویاں ہیں۔ وہ ایک ایک کر کے سب کے پاس جائے گا، جس بیوی کے پاس بھی جائے گا وہ کہے گی،
واللہ میں نے نہ جنت میں کوئی تجھ سا حسین دیکھا اور نہ کسی کو تجھ سے زیادہ محبوب بنایا، اور جہنم کے حقدار جہنم میں جائیں گے۔ میرے دوستو، فی الحال آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔